बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का जो वॉइस नोट है वो है, क्या हम लोग नमाज़ों को जमा कर सकते हैं? ज़ोहर और असर को जमा कर सकते हैं या मगरिब और इशा को जमा कर सकते हैं? तो असल में ये आज का ये जो वॉइस नोट है वो बुनियाद बना 3 सवालों का, जो 3 सवाल मुझसे पूछे गए मुख्तलिफ़ औक़ात में। एक एक सर्जन हैं जो कहते हैं ऑपरेशन करते हैं, तो उनका सवाल ये था कि मुझे नहीं पता चलता कि जो मेरा ऑपरेशन है उसमें कितना टाइम लगेगा, तो मेरी अक्सर नमाज़ें क़ज़ा हो जाती हैं, तो क्या मैं ज़ोहर और असर को जोड़ सकता हूँ, मगरिब और इशा को जोड़ सकता हूँ? ऐसे ही सवाल एक एक सिस्टर का है कि उन्होंने कहा कि मेरे बच्चे बहुत छोटे छोटे हैं और वो उनके परवरिश में बाज़ औक़ात मेरी नमाज क़ज़ा हो जाती हैं, तो जब मुझे वक्त मिले तो क्या मैं नमाज़ों को जोड़ सकती हूँ? और एक और मेरे भाई हैं जो कहते हैं शायद अमेरिका में ही रहते हैं, कि उन्होंने कहा कि मैं सबवे में सफ़र करता हूँ तो बाज़ औक़ात ऑफ़िस से निकलते वक्त इतनी देर हो जाती है कि बाज़ औक़ात कि मेरी नमाज क़ज़ा हो जाती है मगरिब की, तो क्या मैं मगरिब और इशा साथ पढ़ सकता हूँ? तो फिर मैंने रिसर्च की और देखा कि क्या इसमें इस्लाम में और हमारे शरिया में इसकी गुंजाइश है कि भी नहीं है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे कुछ अहादीस मिली, कुछ दूसरे इमाम लोगों की मैंने फ़िक़्ह पढ़ी और फिर मैं कंक्लूजन में पहुंचा हूँ कि बहुत सी इमाम भी इस बात पे एग्री हैं, बल्कि मैं उनके साथ एग्री हूँ। मेरा तो कोई मुकाबला नहीं, मेरी तो कोई हैसियत नहीं मेरी किसी राय की, कि अगर कभी कभी वाला मामला है और कोई मजबूरी है तो आप ज़ोहर और असर और मगरिब और इशा जमा कर सकते हैं। फ़जर तो वक्त पे पढ़नी है, लेकिन ज़ोहर की 4 और असर की 4 एक साथ जोड़ सकते हैं, और इशा की 4 और मगरिब की 3 जो है वो भी आप एक साथ जोड़ सकते हैं। इसकी सपोर्ट ये है कि सही मुस्लिम में अहादीस हैं, एक नहीं कई अहादीस हैं। ये नंबर है 1629 और 1633 से लेकर 1637 तक अहादीस मौजूद हैं। और ये अहादीस जो है सही मुस्लिम के अलावा इमाम मालिक की किताब अल-मुअत्ता में भी रिपोर्ट हुई हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में रहते हुए यहाँ और बग़ैर किसी खौफ के, बग़ैर बारिश के, बग़ैर किसी उज़ुर के, शरई उज़ुर के, बग़ैर किसी सफ़र के आपने ज़ोहर और असर को मिलाया है और मगरिब और इशा को मिलाया है। और जब पूछा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, तो आपने फरमाया कि मैं चाहता हूँ कि मेरी उम्मत तक कोई तकलीफ़ ना पहुँचे, कोई दुश्वारी ना हो। और इस पर एक बाब बांधा है इमाम नववी ने, नमाज को जमा करना सफ़र और उज़्र का जवाज़। ये बहुत बड़ा बाब है, अगर किसी भाई को इंटरेस्ट है तो वहाँ जाके पढ़ सकता है। हमारे अहले तशरीह तो रूटीनली बेसिस पे ऐसे ही करते हैं कि वो हमेशा फ़जर के तो वक्त पे पढ़ते हैं, मगर असर और मगरिब जोड़ लेते हैं, मगरिब और इशा जोड़ लेते हैं। लेकिन उनके फ़िक़्ह के अंदर भी उनके इमाम भी इस बात को मानते हैं कि अफ़ज़ल यही है कि नमाज अलग-अलग वक्त पर पढ़ी जाए तो अफ़ज़ल है। नमाज़ें जमा करने में जमा तक़दीम भी हो सकती है, जमा ताख़ीर भी हो सकती है, जमा सूरी भी हो सकती है। जमा तक़दीम ये है कि आप ज़ोहर के वक्त ही असर पढ़ लें, मगरिब के वक्त ही आपने इशा पढ़ लें। जमा ताख़ीर ये है कि इतनी ताख़ीर करें कि असर के वक्त शुरू हो जाए तो उस पर आपने ज़ोहर मिला लें। ऐसे ही कि इशा का टाइम शुरू हो जाए तो आप अपने मगरिब को मिला लें। असर का वक्त मगरिब के शुरू होने तक रहता है, तो यानी कि आप उस वक्त तक ज़ोहर और असर मिला सकते हैं। और इशा का टाइम तो फ़जर तक रह सकता है, तो उस वक्त तक आप मगरिब और इशा को मिला सकते हैं। अगर मजबूरी हो तो अगर आप रात को 2 बजे भी नमाज़ पढ़ेंगे मगरिब और इशा की, तो वो शरई लिहाज से सही है, इसलिए कि इशा का टाइम फ़जर तक रहता है। जमा सूरी ये है कि आप दरमियान में यानी कि ज़ोहर के आखिरी वक्त में असर मिला लें, असर अव्वल वक्त में पढ़ लें। ऐसा ही है कि वो मगरिब के आखिर में आपने मगरिब मिला लें इशा के साथ और दोनों नमाज़ पढ़ लें। इसको तो फ़िक़्ह हनफी वाले भी मानते हैं। लेकिन बेहतर यही है कि आप नमाज़ों को अलग-अलग अपने वक्त पर पढ़ें, वो अफ़ज़ल है और उसका सवाब भी ज़्यादा है। लेकिन बहुत से उलमा कराम की नज़र में ये भी कोई गुनाह नहीं है कि अगर कोई शख्स रूटीनली बेसिस के ऊपर ज़ोहर और असर और मगरिब और इशा मिला दे, क्योंकि लेकिन इसको कुछ उलमा कराम जो है कुछ फ़िक़्ह के लोग हैं उसको पसंद नहीं करते।
اس کی وجہ ایک حدیث ہے جو ضعیف حدیث ہے، جس کے اوپر اب بہت سے علماء کرام کا اختلاف ہے. وہ بہت مقبول حدیث نہیں ہے. وہ ہے مستدرک حاکم ہے کہ کہ اس وقت آپ نے فرمایا، اس میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر نماز وقت سے پہلے پڑھ لی جائے تو دوزخی ہے. تو وہ حدیث یوں ضعیف ہے کہ خود حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح مسلم میں جو حدیث آئی ہے 1629 اور 1633، وہ میں بھی پڑھوں گا آپ کے سامنے تاکہ آپ لوگوں بھی میرے ساتھ مطالعے میں اور میرے کنکلوژن میں آپ شریک ہو سکیں. اور یہی حدیث میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے کہ امام موطا کی کتاب میں بھی آئی ہے، امام مالک کتاب موطا میں بھی آئی ہے کہ تو اس میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بغیر کسی عذر کی نماز پڑھی ہے. تو ابھی میں آپ کے سامنے ان حدیث کا مطالعہ کرتا ہوں اور اس کے بعد ہم مزید اس میں روشنی ڈالیں گے تھوڑی سی. تو یہ حدیث ہے کہتے ہیں مسلم کی، اور نمبر ہے 1629. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر اور عصر کی نماز مدینے میں بغیر خوف اور سفر کے ملا کر پڑھی. ابو الزبیر نے کہا، میں نے سعید سے پوچھا کہ آپ نے ایسا کیوں کیا؟ انہوں نے کہا، میں نے عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہی پوچھا تھا جیسا کہ تم نے مجھ سے پوچھا. انہوں نے کہا، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے چاہا کہ آپ کی امت صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے کسی کو تکلیف نہ ہو. ایک ایسی حدیث آئی ہے 1633 میں. یہ حدیث ہے، ابن عباس رضی اللہ عنہما نے کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر اور عصر کو، مغرب اور عشاء کو مدینے میں بغیر خوف اور مینا کے جمع کیا. مینا میں بارش کے. وقی کی روایت میں میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے وقی کی روایت میں میں نے ابن عباس رحمت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، آپ نے یہ کیوں کیا؟ انہوں نے کہا، تاکہ آپ کی امت کو حرج نہ ہو. اور ابھی معاویہ کی روایت میں بنی عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کسی سے کہا، کسی ارادے سے آپ نے یہ کہا، آپ نے چاہا کہ آپ کی امت کو تکلیف نہ ہو. یہ حدیث 1634. ابن عباس رضی اللہ عنہ نے کہا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھی 8 رکعتیں اکٹھا کر کے، یعنی ظہر اور عصر ملا کے، اور 7 رکعت اکٹھا کر کے مغرب اور عشاء ملا کے. میں نے کہا، اے ابو شعشع، میں گمان کرتا ہوں کہ آپ نے ظہر میں تاخیر کی اور عصر اول وقت پڑھی، مغرب میں تاخیر کی اور عشاء اول وقت پڑھی. انہوں نے کہا، میں بھی یہی گمان کرتا ہوں. حدیث نمبر 1635. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی مدینہ میں 7 رکعت ملا کے، 8 رکعت ملا کے، ظہر اور عصر کو ملا کے، مغرب اور عشاء کو ملا کے. ایک اور حدیث ہے 1636. شقیق کے بیٹے عبداللہ نے کہا، ہمیں ایک دن ابن عباس رضی اللہ عنہ کے واس کیا. عصر کے وقت جب آفتاب ڈوبنے لگا، تارے نکل آئے، لوگ کہنے لگے، نماز نماز. پھر ایک شخص آیا، قبیلہ بن تمیم کا. وہ دم نہ لیتا تھا، نہ باز رہتا تھا، برابر کہے جاتا تھا کہ نماز نماز. تب ابن عباس رضی اللہ عنہ نے کہا، تو مجھے سنت سکھاتا ہے، تیری ماں مرے. پھر کہا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ نے جمع کیا ظہر اور عصر کو، مغرب اور عشاء کو. عبداللہ بن شقیق نے کہا، میرے دل میں خلش رہی تو میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گیا اور ان سے پوچھا تو انہوں نے کہا، ابن عباس رضی اللہ عنہ کا قول سچا ہے. ایک ایسے حدیث ایک اور رپورٹ ہوئی ہے 1637 میں، اور اس کے الفاظ بھی تقریباً وہی ہیں. عبداللہ بن شقیق عقیلی نے کہا، ایک شخص نے ابن عباس رضی اللہ عنہ سے کہا، نماز پڑھو. آپ چپ رہے. آپ نے کہا، نماز. آپ پھر چپ رہے. پھر اس نے کہا، نماز. پھر آپ چپ ہو گئے. پھر اس سے ابن عباس نے کہا، تیری ماں مرے، تو ہم کو نماز سکھاتا ہے. ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ نے جمع کیے ہیں ظہر اور عصر کو، مغرب اور عشاء کو. تو ان احادیث کی روشنی میں کہتے ہیں ہمیں یہ چیز ملتی ہے کہ ہم عصر و وقت کو، عصر کو مغرب کے ساتھ اور مغرب عشاء کو کسی اور
وجہ کے، کوئی وجہ نہ بارش ہو نہ خوف ہو، اس میں جوڑ سکتے ہیں۔ اس کی تحقیق میں کچھ چھوٹی سی باتیں اور میں رکھتا ہوں آپ کے سامنے کہ امام نووی نے کہا یہ سب روایتیں صحیح ہیں اور مسلم میں بھی آ چکی ہیں، اور علماء کو اس میں کئی تعویلیں اور کئی مذہب ہیں۔ اور ترمذی نے اپنی کتاب کے آخر میں کہا میری اس کتاب میں کوئی حدیث ایسی نہیں جس کو ساری امت نے چھوڑ دیا ہو، مگر ابن عباس کی حدیث مدینہ میں 2 نمازیں جمع کرنا بغیر خوف بغیر بارش کے، اور حدیث قاتل شارب خمر کی جو 34 بار شراب پیو۔ ترمذی کا یہ قول جو شراب خمر کے بارے میں وہ ٹھیک نہیں ہے، اجماع کی روح سے منسوخ ہو چکا ہے۔ رہی ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی کی حدیث کہ ان کے عمل ترک کرنے میں اجماع نہیں ہوا۔ اس میں 6 تعویلیں بھی انہوں نے لکھی ہیں، لیکن 6 تعویلیں اتنی مضبوط نہیں ہیں کہ وہ اس کو ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی احادیث کو رد کیا جا سکے۔ تو تمام امام جو ہیں، تمام جو فقہ کے لوگ ہیں، انہوں نے اس حدیث کو رد نہیں کیا اور اجماع نے رد نہیں کیا۔ تو اس لیے بہت سے امام اور بہت سے مکتب فکر کے لوگ، بہت عالم دین جن میں بڑے بڑے نام بھی ہیں، ان کی رائے بھی یہی ہے کہ آپ بغیر کسی وجہ کے اگر آپ کے پاس کوئی مشکل ہے، کوئی جیسے ڈاکٹر والے بھائی ہیں، ان کو اگر ان کو پتہ نہیں ہے کہ ان کا کتنا ٹائم لگے گا، وہ جوڑ سکتے ہیں۔ ان کا تو روٹینلی کام ہے آپریشن کرنا، تو وہ وہاں جوڑ سکتے ہیں۔ کسی کا ایگزام ہونے والا ہے، اسے پتہ ہے میری ظہر کی نماز کا عصر کی نماز قضا ہو جائے گی، تو وہ جوڑ سکتا ہے۔ اسی طرح سے مطلب افضل وہی ہے کہ آپ وقت کے اوپر الگ الگ پڑھیں، لیکن اگر کوئی ایسی مجبوری ہے تو آپ جیسے میٹنگ میں جا رہے ہیں، آپ کو پتہ نہیں میٹنگ کتنا ٹائم لگے گی، تو ان احادیث کی روشنی میں، ان علماء کرام کی فتاوی کی روشنی میں ہم لوگ اس کو جوڑ سکتے ہیں۔ جزاک اللہ خیر، خدا حافظ۔